امام الانبیاء ہے وہ، فضیلت ہو تو ایسی ہو، امام الانبیاء ہے وہ، فضیلت ہو تو ایسی ہو، حبیب کبریا ہے وہ کہ عظمت ہو تو ایسی ہو، ان کی آنکھ نے دیکھا ہے جلوہ حق تعالی کا، ان کی آنکھ نے دیکھا ہے جلوہ حق تعالی کا، بصارت ہو تو ایسی ہو، زیارت ہو تو ایسی ہو، اور لگے گی حشر تک ان کی نبوت بھی رسالت بھی، رہے گی حشر تک ان کی نبوت بھی رسالت بھی، نبوت ہو تو ایسی ہو، رسالت ہو تو ایسی ہو، اور خدا کے حکم پر وہ سورہ یاسین سنائیں گے، خدا کے حکم پر وہ سورہ یاسین سنائیں گے، کہیں گے جنتی سارے تلاوت ہو تو ایسی ہو، کہیں گے جنتی سارے تلاوت ہو تو ایسی ہو، امام الانبیاء ہے وہ، فضیلت ہو تو ایسی ہو، حبیب کبریا ہے وہ کہ عظمت ہو تو ایسی